عمر امیر روشن ضمیر عمر امیر روشن ضمیر عمر تے لوگ پیر علی دا وی پیر عمر تے لوگ پیر علی دا وی پیر عمر تے لوگ پیر علی دا وی پیر علی دا وی پیر او عمر دے نام تو ہائے عمر دے نام تو اوئے عمر دے نام تو ڈر دن کفر دیا کل ذاتاں سینہ تان کے بہادر بولیں گے عمر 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 دیا کیا باتاں عمر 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 دیا کیا باتاں عمر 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 دیا کیا باتاں اور عمر دے نام دا ناوا کفر تے بھاری عمر مجان سنان دی خلقت ساری ہے اپنے بچوں کے نام صحابہ کے نام پر رکھو اگر اللہ بیٹا دے بیٹے کا نام غلام ابو بکر غلام عمر غلام عثمان غلام علی غلام حسن غلام حسین غلام معاویہ رکھو گے اللہ اگر بیٹی دے بیٹی کا نام کنیز عائشہ کنیز حفصہ کنیز ام حبیبہ کنیز فاطمہ رکھو گے چھوٹا سا کام بہت بڑا کام ہے جب آپ نادرہ کے آفس میں جائیں گے یا برتھ سرٹیفکیٹ کے لیے سیٹ پر بیٹھا ہوگا کوئی بھی ہم نام نہیں لیتے ادھر آپ ہوں گے پوچھے گا نام کیا ہے آپ بتائیں گے غلام معاویہ جھٹکا لگے گا اسے مگر اسے لکھنا پڑے گا کیوں وہ ہمارے ٹیکس سے تنخواہ لیتا ہے قلم اس کا ہو اور لکھے غلام معاویہ محنت کریں گے انشاءاللہ ہم صحابہ کی غلامی کا سفر ہر موسم میں حالات کے ہر اندھیرے میں اجالے میں جاری رکھیں گے انشاءاللہ یہ ساتھ چلے گا تب جاری رکھیں گے یہ ساتھ نہیں دے گا تب جاری رکھیں گے عرض کروں گا کہ عمر دے نام دا ناما کفر تے بھاری عمر نو جان سنان دی خلقت ساری او عمر نو نہیں پہچانے کالیا کھنڈراتا میرا جوان بہادری سے بولے گا عمر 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 دی عمر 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 دیا کیا باتاں عمر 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 دیا کیا باتاں اور عمر حضور دی دعاواں دا جواب عمر نو خود آپ منگیا جناب آیا نہیں بھیجا گیا وہ مانگا گیا مانگا ہی نہیں گیا رو رو کر مانگا گیا کعبے کا غلاف پکڑ پکڑ کر مانگا گیا کہو واہ عمر بہادر بولے گا واہ عمر ہمارا دل ربا عمر واہ عمر واہ عمر ہمارا دل ربا عمر شیر ہے کہ پتر حلالی کیا کہا ہے میں نے پتر حلالی صحابہ صحابہ کرنا اور ہر ایسے ایرے غیرے اور نتھو خیرے کی بس کی بات نہیں ہے صحابہ صحابہ کرنے کے لیے زبانیں بھی رب چنتا ہے جس دل میں صحابہ کی محبت آنی ہوتی ہے وہ دل بھی رب چنتا ہے کہو سبحان اللہ عرض ہے کہ پتر حلالی ماماں دے جانا فدا کر دل اوئے پتر حلالی ماماں دے جانا فدا کر دل عمر دا چنگیاں نسلاں والے حیا کر دل عمر دا چنگیاں نسلاں والے حیا کر دل او کمی آپ دا سامنے اپنیاں اوقاتاں تان کر بولیے گا نظریں اٹھا کے بولیے عمر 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 دیا عمر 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 دیا